بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج ہم کشمیر کے ایشو پہ بات کریں گے۔ کشمیر کا ایشو ایک پرانا ایشو ہے، اور یہ جب پاکستان اور انڈیا آزاد ہوئے تبھی سے یہ ایشو جنم لیتا ہے، اور یہ ایک ایمبیگوس سا مائنڈ میں رہتا ہے کہ یہ مسئلہ کہاں ہے، کیسے ہوا، اس کا ضم انڈیا یا پاکستان میں کیوں نہیں ہوا۔ تو الٹیمیٹلی کئی سارے ایسے سوالات ہوتے ہیں جن کا جو جواب ہے وہ جب تک ہم تاریخی جو واقعات ہیں ان کی طرف نہ جائیں ہمیں یہ کنسیپٹ کلیئر نہیں ہوتا۔ تو مسئلہ کشمیر اوور آل آج ہم چھوٹا سا ایک سمری ٹائپ اس کے بارے میں تھوڑا سا جاننے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ ہمیں آئیڈیا ہو کہ یہ جنم کیسے لیتا ہے اور اس کے تاریخی حقائق وغیرہ کیا ہیں۔ کشمیر دنیا کا وہ بدقسمت خطہ ہے جس کو انسانوں سمیت 75 لاکھ نانک شاہی میں خرید کر غلام بنایا گیا۔ تو کبھی جابرانہ فیصلے کے ذریعے اقلیت نے اکثریت پر حکمرانی کی، انصاف کے عالمی دعوے داروں نے ہمیشہ انصاف کے نام پر کشمیریوں کی نسل کشی اور تباہی کے منصوبوں کا ساتھ دیا۔ کشمیریوں نے آزادی کے لیے کئی لاکھ جانے بازوں کی قربانی دی، مگر عالمی قوتوں کی منافقت کے باعث آزادی کی یہ جنگ ظلم و جبر اور تشدد کا نہ صرف سبب بنی بلکہ جنت نذیر وادی، ایک فوجی کیمپ، خوف، مایوسی اور تاریکی کی تصویر بنی ہوئی ہے۔ کشمیر وہ خطہ ہے جس کی ماضی میں مثال خوبصورتی، سرسبز و شادابی، قدرتی حسن، بلند و بالا پہاڑ، دنیا کے بہترین پھلوں، میووں، برف پوش پہاڑی سلسلوں، حسین وادیوں، یہاں کے باسیوں کے مثالی اخلاق اور جفاکشی، اسلامی دوستی، محبت و بھائی چارہ، دنیا کے مختلف خطوں میں کشمیری نوجوانوں کی مثالی خدمات اور اعلیٰ صلاحیتوں کے حوالے سے دی جاتی تھی، اور کشمیر کا ذکر آتے ہی انہی چیزوں کا تصور ذہن میں آتا تھا۔ مگر آج جب کوئی شخص کشمیر کا ذکر کرتا ہے تو فوراً جلاؤ، گھراؤ، فوجی کیمپ، عورتوں کی عصمت دری، خوف، ظلم و ستم، تشدد، غلامی، مایوسی، قتل و غارت، بچوں کا تاریخ مستقبل، تقسیم در تقسیم، لائن آف کنٹرول اور بھارتی تسلط کا تصور ذہن میں آتا ہے۔ تاہم اس سب کچھ کے باوجود کشمیریوں نے امید کا دامن نہیں چھوڑا۔ بے انتہا جانی و مالی نقصانات کے باوجود کشمیر کے عظیم سپوتوں نے اپنی آزادی کا سودا نہیں کیا۔ تنازع کشمیر کو دنیا کا قدیم ترین تنازع کہا جاتا ہے، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اگر نام نہاد مہذب دنیا نے اس تنازع کو حل نہیں کیا تو شاید دنیا میں پہلی باقاعدہ عالمی ایٹمی جنگ اور پھر دنیا کی ایک بڑی تباہی کا سبب کشمیر ہی بنے گا۔ کشمیریوں کی جرأت و بہادری اور بھارتی تسلط سے آزادی کے حصول کی جدوجہد سے اظہار یکجہتی کے طور پر پاکستانی قوم گزشتہ کئی دہائیوں سے ہر سال 5 فروری کو یوم یکجہتی کشمیر مناتی ہے۔ یہاں ہم ریاست جموں و کشمیر اور تنازع کشمیر کے ماضی، حال اور مستقبل کے حوالے سے کچھ تاریخی حقائق کے بارے میں بات ابھی کرنے جا رہے ہیں۔ تاریخ اور اس کے جغرافیے کی اگر بات کی جائے تو ریاست جموں و کشمیر بنیادی طور پر 7 بڑے ریجنوں، وادی کشمیر، جموں، کرگل، لداخ، بلتستان، گلگت اور پونچھ اور درجنوں چھوٹے ریجنوں پر مشتمل 84,471 مربع میل پر پھیلی ہوئی آبادی ہے۔ یہ ریاست آبادی کے حساب سے اقوام متحدہ کے 140 اور رقبے کے حساب سے 112 رکن ممالک سے بڑی ہے۔ مذکورہ بالا تمام ریجنوں کی اپنی اپنی ایک تاریخ ہے جو ہزاروں سال پر محیط ہے۔ ماہرین ارضیات کا کہنا ہے کہ 10 کروڑ سال قبل یہ خطہ سمندر میں ڈوبا ہوا تھا، مگر آہستہ آہستہ خطے کی سرزمین وجود میں آئی اور اس عمل کو بھی 10 کروڑ سال
گزر چکے ہیں۔ ہزاروں سال تاریخ کا جب مطالعہ کیا جاتا ہے تو کبھی کشمیر کی ریاست دہلی سے کابل، کبھی لداخ سے سندھ کے ساحل کراچی تک پھیلی نظر آتی ہے، اور کبھی اسی ریاست میں درجنوں چھوٹی بڑی آزاد ریاستیں نظر آتی ہیں۔ آج کی دنیا میں جس ریاست کی بات کی جاتی ہے وہ 15 اگست 1947 میں قائم ریاست جموں و کشمیر ہے، اور اقوام متحدہ میں یہی پوری ریاست متنازع کشمیر قرار پائی ہے۔ کشمیر کو پاکستان اپنی شہرک کہتا ہے اور قائد اعظم کا قول ہے۔ 5 فروری کو ہم یوم یکجہتی کشمیر مناتے ہیں۔ یہ دو ایونٹ جو ہے، یہ دو امپورٹنٹ باتیں یاد رکھنے کے قابل ہیں۔ اگر اس علاقے میں پڑوسی ممالک کی بات کی جائے تو 15 اگست 1947 تک قائم ریاست جموں و کشمیر کا مجموعی رقبہ 84,471 مربع میل ہے۔ یہ ریاست دنیا کے تینوں بڑے سلسلہ، یعنی کہ جو پہاڑی سلسلے ہیں، کراکرم، ہمالیہ اور ہندو کش پر محیط ہے۔ اس کی سرحدیں مجموعی طور پر 7 میں سے 5 بڑی ایٹمی قوتوں، پاکستان، بھارت، چین، روس، تاجکستان اور افغانستان سے ملتی ہیں۔ ریاست کے حصے کون کون سے ہیں؟ اس وقت ریاست جموں و کشمیر 4 حصوں میں تقسیم ہے۔ اچھا، اوپر جو ہم نے بات کی ہے تو یہ بڑے جو کنٹریز ہیں ان میں ساری ایٹمی پاور نہیں، ایٹمی پاور جو ہے وہ پاکستان، بھارت اور چین اور روس ہیں، تو باقی جو تاجکستان اور افغانستان ویسے علاقوں سے ان کی سرحدیں ملتی ہیں۔ تو اس وقت ریاست کے حصوں کی بات کی جائے تو اس وقت ریاست جموں و کشمیر 4 حصوں میں تقسیم ہے، جو 3 ممالک، پاکستان، بھارت اور چین کے کنٹرول میں ہے۔ پاکستان کے پاس 28,000 مربع میل گلگت بلتستان اور تقریباً 4,500 مربع میل آزاد کشمیر ہے۔ بھارت کے پاس وادی کشمیر، جموں اور کرگل لداخ، جبکہ چین کے پاس 10,000 مربع میل اکسائے چن کے علاقہ ہے۔ البتہ چین کے زیر کنٹرول علاقے میں کوئی آبادی نہیں ہے۔ یہ علاقہ چین کے مسلم اکثریتی صوبہ سنگ کیانگ کا حصہ ہے۔ چین نے کچھ علاقہ 1963 کی جنگ میں بھارت سے چھینا، جبکہ 1900 مربع میل علاقہ پاکستان سے 16 مارچ 1963 میں پاکستان چین معاہدے کے تحت عارضی طور پر حاصل کیا ہے۔ کشمیریوں کا جو یہ تسلسل ظلم اور بربریت کا ہے، کہاں سے شروع ہوتا ہے، اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالتے ہیں۔ کشمیریوں کی بدقسمتی کا آغاز 1846 میں معاہدہ امرتسر کے ساتھ ہی ہوا، جس کے ذریعے گلاب سنگھ نے انگریز سے 75 لاکھ نانک شاہی میں جموں و کشمیر اور ہزارہ کا علاقہ خرید کر غلام بنایا، جبکہ گلگت بلتستان، کرگل اور لداخ کے علاقوں پر قبضہ کر کے ایک مضبوط اور مستحکم ریاست قائم کی۔ مہاراجہ کشمیر نے مسلمانوں پر ظلم و ستم کی انتہا کر دی، کیونکہ حکمران طبقہ اقلیتی تھا، جبکہ خطے کی 85% آبادی مسلمانوں کی تھی، اس لیے حکمران ہمیشہ مسلمانوں سے ہی خطرہ محسوس کرتے تھے۔ مہاراجہ نے مسلمانوں کو پسماندہ رکھنے کے لیے بڑی کوششیں کی۔ یہی وجہ ہے کہ 1846 کے بعد ڈوگرا حکمرانوں کے خلاف 1931 تک کوئی نمایاں آواز نہیں اٹھی، اگرچہ اس عرصے میں مسلمانوں کی نصف درجن سے زائد انجمنیں یا جماعتیں بن چکی تھیں، مگر ڈوگرا کے ظلم و ستم کی وجہ سے مسلمان سر نہ اٹھا سکے تھے۔ اور ان کی آزادی کے جد و جہد کا آغاز کیسے ہوتا ہے، اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالتے ہیں۔ ہم جب ریاست جموں و کشمیر کا جائزہ لیتے ہیں تو ڈوگرا حکمرانوں کے دور میں 1924 تک سیاسی خاموشی نظر آتی ہے۔ یہ خاموشی 1924 میں اس وقت ٹوٹی جب سری نگر میں کام کرنے والے ریشم کے کارخانوں کے مزدوروں نے اپنے اوپر ہونے والے مظالم کے خلاف آواز اٹھائی، اور پوری ریاست نے ان کی آواز میں آواز ملائی، اور یوں پوری ریاست سراپا احتجاج بن گئی۔ اس تحریک کو بھی ڈوگروں نے طاقت کے زور پر ختم کرنے کی کوشش کی۔ وقتی طور پر یہ تحریک کمزور ضرور ہوئی، مگر اس کے بعد ریاست کے عوام میں بیداری آئی اور آزادی کا جذبہ توانا ہوا۔ یہاں پہ حکومت کا قیام کیسے اور کب ہوا؟ 24 اکتوبر 1947 کو موجودہ آزاد کشمیر میں آزاد حکومت قائم کرنے کا اعلان کیا گیا، جس کے پہلے صدر غلام نبی گلگار قرار پائے۔ تقسیم ہند کے فارمولے کے مطابق ریاست جموں و کشمیر میں 85% مسلمان ہونے کی وجہ سے یہ ریاست پاکستان کا حصہ بننا تھی، مگر حکمران چونکہ ڈوگرا تھا،
اس لیے اس کی کوشش رہی کہ ریاست کو بھارت کا حصہ بنایا جائے یا اس کی خود مختار حیثیت کو بحال رکھا جائے، جبکہ مسلمانوں کا مطالبہ ریاست کو پاکستان کا حصہ بنانا تھا، مگر ڈوگرا تاخیری حربے سے استعمال کرتا رہا۔ یہی وجہ ہے کہ 24 اکتوبر 1947 کو آزاد کشمیر میں آزاد حکومت کے قیام کے ساتھ ہی مجاہدین نے سری نگر کی طرف رخ کیا اور سری نگر تک کے علاقے پر قبضہ کر لیا اور مہاراجہ کشمیر دارالحکومت سے بھاگ کر جموں چلے گیا۔ اور کشمیر پر بھارت کا قبضہ کب آتا ہے؟ 26 اکتوبر 1947 کو مہاراجہ کشمیر نے نہ صرف بھارت سے فوجی امداد طلب کی بلکہ بھارت کے ساتھ الحاق کی درخواست بھی دی، اور بھارت چونکہ کشمیر پر قبضے کے لیے موقع کی تلاش میں تھا لہٰذا 27 اکتوبر 1947 کو بھارتی افواج کشمیر پر قابض ہو گئیں۔ دوسری طرف پاکستان کی غلط حکمت عملی کی وجہ سے مجاہدین کو آزاد کیا ہوا ایک بڑا علاقہ بھی خالی کرنا پڑا اور مجبوراً پسپائی اختیار کرنا پڑی۔ بھارت کشمیر میں اس وعدے کے ساتھ داخل ہوا تھا کہ امن کے قیام کے بعد کشمیر سے واپس چلا جائے گا، مگر آج تک بھارت کی واپسی نہیں ہوئی۔ گلگت بلتستان کی آزادی کب وجود میں آتی ہے؟ دوسری طرف جب سری نگر میں بھارتی قبضہ ہوا اور آزاد کشمیر میں آزاد حکومت قائم ہوئی تو 1 نومبر 1947 کو گلگت میں بھی بغاوت ہوئی۔ ڈوگرا گورنر گنسارا سنگھ کو گرفتار کر کے اسلامی جمہوریہ گلگت کی بنیاد رکھی گئی، جبکہ بلتستان اور وادی گریز، تراکبل، قمری کلشی، منی مرگ اور دیگر جو علاقے ہیں ان پر مشتمل 1948 تک جنگ جاری رہی۔ 16 نومبر 1947 کو پاکستان نے اس پر کنٹرول کیا۔ انگریز کے برصغیر سے جانے کے بعد کشمیریوں کو ڈوگرا سے آزادی تو ملی مگر ریاست جموں و کشمیر کا ایک بڑا حصہ بھارتی غلامی میں چلا گیا۔ جب سے اب تک تنازع کشمیر پوری دنیا بالخصوص جنوبی ایشیا کے لیے دن بدن تباہی کا سبب بنتا جا رہا ہے۔ انڈیا کشمیر کو اٹوٹ انگ اور جبکہ پاکستان جو ہے اس کو شہراگ کا جو قرار دیتا ہے، بھارت نے مقبوضہ کشمیر کو اپنا اٹوٹ انگ قرار دیتے ہوئے اپنے آئین کے آرٹیکل 370 کے تحت خصوصی حیثیت دی ہوئی ہے، جبکہ پاکستان نے آزاد کشمیر میں 1947 میں آزاد ریاست قائم کر دی۔ اگرچہ تمام انتظامات، اور ابھی یہاں پہ قابل ذکر بات ہے کہ 370 اور 35A انڈیا نے سسپینڈ کر دیا ہے، ریووک کر دیا ہے اپنے آئین سے، اگرچہ تمام انتظامات پاکستان کے پاس ہیں، دوسری جانب گلگت بلتستان کو بھی مختلف طریقوں سے انتظامی طور پر اپنے کنٹرول میں رکھا اور 2009 میں ایک اصلاحی پیکج کے تحت گلگت بلتستان کو بھی نیم ریاستی اور نیم صوبائی طرز کا ایک سیٹ اپ دیا گیا۔ بھارت کا دعویٰ ہے کہ پوری ریاست جموں و کشمیر بھارت کا اٹوٹ انگ ہے کیونکہ مہاراجہ کشمیر نے بھارت سے الگ کیا ہے، جبکہ پاکستان کا دعویٰ ہے کہ کشمیر پاکستان کی شہراگ ہے کیونکہ تقسیم ہند کے فارمولے کے تحت مسلم اکثریتی ریاست ہونے کے باعث کشمیر پاکستان کا حصہ ہے اور یہاں کے مسلمانوں بھی پاکستان سے الحاق چاہتے ہیں۔ اور 1947 میں سری نگر میں یہاں کے مسلمانوں کی نمائندہ جماعت مسلم کانفرنس نے پاکستان کے ساتھ الحاق کی قرارداد منظور کی، جبکہ آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کے عوام نے اپنی مدد آپ کے تحت آزادی حاصل کر کے پاکستان کے ساتھ اپنے آپ کو منسلک کیا ہے۔ اور مقبوضہ کشمیر میں آزادی کی تحریک جاری ہے جس کا بنیادی نعرہ ہے پاکستان سے رشتہ کیا ہے، لا الہ الا اللہ۔ تنازع کشمیر اقوام متحدہ میں بھی لایا گیا لیکن اس کی کیا روداد ہے، کہانی ہے، اس کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ 1 جنوری 1948 کو بھارت اقوام متحدہ میں خود گیا، جس پر 17 جنوری 1948 کو اقوام متحدہ نے ایک قرارداد منظور کی اور 20 جنوری کو پاکستان بھارتی کمیشن قائم کیا، جس کی سفارشات کی روشنی میں 5 اگست 1948 اور 1 جنوری 1949 کی اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق 84,471 مربع میل پر پھیلی ہوئی پوری ریاست جموں و کشمیر متنازع ہے۔ اس میں وہ تمام حصے شامل ہیں جو پاکستان، بھارت اور چین کے پاس ہیں۔ اقوام متحدہ نے 17 اپریل 1948 اور 13 اگست 1948، اس کے علاوہ 5 جنوری 1949 اور 23 دسمبر 1952 کو کشمیریوں کے کو استصواب رائے کا حق دینے کی قراردادیں پاس کی ہیں۔ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق کشمیریوں کی قسمت کا فیصلہ اقوام متحدہ کی نگرانی میں استصواب رائے سے کیا جائے گا، مگر بھارت نے عالمی اور مقامی طور پر ہونے والے معاہدوں سے انحراف کیا۔ یہی وجہ ہے کہ بھارت کے زیر قبضہ ریاست جموں و کشمیر کے علاقوں میں 1950 کے بعد ہی سے
بے چینی پھیلنا شروع ہوئی۔ مختلف ادوار میں مقبوضہ کشمیر میں آزادی کی جنگ شروع کی گئی، مگر بھارت نے عالمی انصاف کے ٹھیکیداروں کی پسپردہ حمایت کے باعث وقتی طور پر کشمیریوں کی آزادی کی تحریک کو دبانے کی کوشش کی۔ یہ بات درست ہے کہ اقوام متحدہ نے ابتدائی 9 سالوں میں تنازع کشمیر کے حال کے لیے کوششیں کی، مگر پھر تنازع کشمیر بھی عالمی سیاست کی نظر ہو گیا۔ 1948 سے 1957 تک روس اقوام متحدہ میں غیر جانبدار رہا، مگر بعد میں 20 فروری 1957 اور 22 جون 1962 کو کشمیر کے حوالے سے اقوام متحدہ کی قراردادوں کو ویٹو اور بھارت کی حمایت کرتا رہا۔ تنازع کشمیر اور بھارت، پاک بھارت جنگیں جو ہوئیں، اسی تنازع میں ہی جنگیں لڑی گئیں، اور ان کا حوالہ بھی تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں۔ تنازع کشمیر کے حوالے سے پاکستان اور بھارت کے مابین 1947 سے 1948 تک 1965 اور کارگل کی جنگ بھی ہو چکی ہیں۔ اگرچہ 1971 کی جنگ بھی دونوں ملکوں کے مابین ہوئی، مگر اس کا تعلق تنازع کشمیر سے براہ راست نہیں، البتہ بھارت کی مشرقی پاکستان میں مداخلت کی بڑی وجہ کشمیر ہی تھا۔ اب بھی یہ صورتحال ہے کہ دونوں ملکوں کے مابین کبھی بھی ایٹمی جنگ ہو سکتی ہے۔ کشمیریوں نے 1931 میں مجلس احرار اسلام کی تحریک پر آزادی کی جو جدوجہد شروع کی، وہ مرحلہ وار آج بھی جاری ہے۔ 5 فروری یوم یکجہتی کشمیر، دنیا بھر بالخصوص پاکستان کے مسلمان 5 فروری کو یوم یکجہتی کشمیر مناتے ہیں اور کشمیر کے آزادی کے لیے اپنی اخلاقی مدد کے عزم کا اظہار کرتے ہیں۔ پاکستان میں اس روز عام تعطیل ہوتی ہے، اور اس سلسلے کا آغاز 1990 میں جماعت اسلامی کی اپیل سے ہوا۔ اس وقت پاکستان میں بےنظیر بھٹو کی حکومت تھی، تب سے اب تک یہ سلسلہ جاری ہے۔ کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کا دن تاریخ میں پہلی بار 14 اگست 1947 کو پورے برصغیر میں منایا گیا۔ اس کے علاوہ کشمیری 13 جولائی کو 1931 کے شہدا اور 6 نومبر کو 1947 کے شہدا کی یاد میں یوم شہدا، 24 اکتوبر کو 1947 میں آزاد کشمیر حکومت کے قیام کی یاد میں یوم آزادی، 27 اکتوبر کو 1947 کے بھارتی تسلط، 27 جولائی کو 1949 میں کشمیریوں کو تقسیم کرنے والی خونی لکیر لائن آف کنٹرول یعنی کہ ایل او سی کو تشبیہ دیتے کے خلاف، اور ہر سال 26 جنوری کو بھارتی یوم جمہوریہ کے موقع پر یوم سیاہ مناتے ہیں۔ اس کے علاوہ مختلف شہدا کی یاد بھی منائی جاتی ہے۔ تو یہ ایک چھوٹی سی تحریر تھی جس سے کافی سارے آپ کو آئیڈیاز مل سکتے ہیں کہ کشمیر کا ایشو کیسے تھا، کیا تھا۔ اوور آل ایک اوور ویو آپ کی نظر میں، مائنڈ میں آ جاتا ہے، جس سے آپ جو ہے کرنٹ جو سچویشن ہے اس کو سمجھنے میں مدد ملتی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج ہم کشمیر کے ایشو پہ بات کریں گے۔ کشمیر کا ایشو ایک پرانا ایشو ہے، اور یہ جب پاکستان اور انڈیا آزاد ہوئے تبھی سے یہ ایشو جنم لیتا ہے، اور یہ ایک ایمبیگوس سا مائنڈ میں رہتا ہے کہ یہ مسئلہ کہاں ہے، کیسے ہوا، اس کا ضم انڈیا یا پاکستان میں کیوں نہیں ہوا۔ تو الٹیمیٹلی کئی سارے ایسے سوالات ہوتے ہیں جن کا جو جواب ہے وہ جب تک ہم تاریخی جو واقعات ہیں ان کی طرف نہ جائیں ہمیں یہ کنسیپٹ کلیئر نہیں ہوتا۔ تو مسئلہ کشمیر اوور آل آج ہم چھوٹا سا ایک سمری ٹائپ اس کے بارے میں تھوڑا سا جاننے کی کوشش کرتے ہیں، تاکہ ہمیں آئیڈیا ہو کہ یہ جنم کیسے لیتا ہے اور اس کے تاریخی حقائق وغیرہ کیا ہیں۔ کشمیر دنیا کا وہ بدقسمت خطہ ہے جس کو انسانوں سمیت 75 لاکھ نانک شاہی میں خرید کر غلام بنایا گیا۔ تو کبھی جابرانہ فیصلے کے ذریعے اقلیت نے اکثریت پر حکمرانی کی، انصاف کے عالمی دعوے داروں نے ہمیشہ انصاف کے نام پر کشمیریوں کی نسل کشی اور تباہی کے منصوبوں کا ساتھ دیا۔ کشمیریوں نے آزادی کے لیے کئی لاکھ جانبازوں کی قربانی دی، مگر عالمی قوتوں کی